बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन व नाज़रीन, आज हम पाकिस्तान के मारूफ़ अफ़साना निगार हमीद कैसर का अफ़साना हकीम जी आपकी खिदमत में पेश करेंगे। उम्मीद करता हूँ कि आपको ज़रूर पसंद आएगा। गली में हॉर्न की आवाज़ पर हकीम शुजाउल्लाह तले की कलाह दुरुस्त करते हुए उठ खड़े हुए। बेटी ने दाएं हाथ में मुनक्कश असा थमाया, उनका दूसरा हाथ पकड़कर घर की दहलीज तक छोड़ने आई। फिर चलमन की ओट से उन्हें जाते हुए देखने लगी। बाबा जान जल्द लौट आइएगा। रोज़ाना जब हकीम जी रईस खान ज़मान के ड्राइवर का हाथ थामकर मर्सिडीज़ की तरफ बढ़ते तो ये फ़िक्रा उनकी समात से टकराता और वो अच्छा बेटे कहकर आगे बढ़ जाते। हकीम शुजाउल्लाह की हिकमत और दानाई का शोहरा अपने शहर में तो था ही, दूर दराज के कस्बों और देहातों से भी दिन भर लोग उनके पास आते रहते थे। एक बेटी और फिर बेटे की पैदाइश के बाद बीवी दागे मफारकत दे गई थी। बादअज़ां जवानी ही में ट्रैफिक के एक हादसे ने हकीम जी की आंखों की रोशनी छीन ली। तब से उनके विजदान की कई खिड़कियां, दरवाज़े खुल गए। रफ्ता रफ्ता उन्होंने महसूस किया जैसे इल्म व हिकमत ने उनके अंदर चरागां सा कर दिया हो। रईस खान ज़मान भी पहले पहल उनकी हिकमत का चर्चा सुनकर मरीज़ की हैसियत से आए। जब राहो रस्म बढ़े तो बाकायदा आना जाना शुरू हो गया। यूँ होते होते मामूल का आना जाना दीरीना रफ़ाकत का रूप धार गया। 15 मिनट की मुसाफत के बाद पुराने मगर शाहाना तर्ज की मर्सिडीज़ रईस खान ज़मान की कोठी के इहाते में दाखिल होकर रुक गई। ड्राइवर ने बाईं जानिब का पिछला दरवाज़ा खोला और हकीम जी को सहारा देते हुए सदर दरवाज़े तक ले आया। हॉर्न की आवाज़ पर खादमा हकीम जी को रईस के कमरे तक ले जाने के लिए आ चुकी थी। हकीम जी खादमा का हाथ थाम कर तवील राहदारी उबूर करते हुए रईस के कमरे तक पहुँचे तो संगीन फर्श पर पीतल के साम वाले असा की ठक ठक सुनकर रईस खान ज़मान हस्बे मामूल खुद ही उठकर बाहर आ गए। आइए हकीम साहब आइए। खान साहब अब आपकी सेहत कैसी है? हकीम साहब ने हस्बे मामूल दरियाफ्त किया। अल्लाह का बड़ा एहसान है हकीम साहब। भाई खादमा हमें जल्दी से ठंडा पिलाओ, बहुत प्यास लगी है। खान साहब ने सोफ़े पर आलती पालती जमाते हुए हुक्म दिया। खान साहब खैरियत तो है, आज हवेली की राहदारी कुछ खामोश सी है, घर में चहल पहल महसूस नहीं हो रही। हकीम जी ने गुफ्तगू का आगाज़ किया। अजी हकीम साहब क्या बताएं, सभी घर वाले सुबह से मुरब्बों की सैर को निकले हैं, अब शायद कल ही लौटेंगे और साहिबजादे मुकर्रब खान कॉलेज से आकर घर से बाहर ही नहीं निकले। खान साहब ने बताया। इसी बहाने आप भी हो आते तो ज़रा आबो हवा तब्दील हो जाती। अजी हम कहाँ, अब तो घर की चौकीदारी ही हमारी ज़िम्मेदारी ठहरी। ऐसे में ये ख़ानदानी हुक्का हमारा साथी है या फिर किताबें हमारा दिल बहलाती रहती हैं। खान साहब चंदिया पर हाथ फेरते हुए बोले। खादमा शरबत की ट्रे तपाई पर रख कर चली गई। हकीम साहब कभी हमारी सुंबल बेटी को भी हमरा ले आइए ना। खान साहब ने शरबत का गिलास बढ़ाते हुए कहा। अजी क्या बताऊं खान साहब, कॉलेज छोड़ने के बाद घर से ऐसे जुड़ी है कि कहीं आने जाने का नाम ही नहीं लेती, बस हर वक्त घरदारी में लगी रहती हैं। हकीम साहब फिर आपने सुंबल बेटी और मुकर्रब खान बेटे के रिश्ते के बारे में क्या सोचा है? खान साहब ने शरबत का ठंडा मीठा घूंट हलक से उतारते हुए पूछा। खान साहब आप जानते हैं एक ही तो बेटी है, अगर वो भी अपने घर की हो गई तो मेरे पास क्या रह जाएगा? हकीम जी तासुफ से बोले। हकीम साहब बेटियां तो होती ही पराया धन हैं, आज नहीं तो कल उसे अपना घर तो बसाना ही होगा। रईस ने हकीकत पसंदाना अंदाज में कहा। सुंबल के रिश्ते का जिक्र छिड़ते ही हकीम साहब फ़िक्र की अथाह गहराइयों में जा बैठे। मामूल की इस महफिल में घंटों कुश्ते हबूब अम्बरी से लेकर
دنیا جہاں کے موضوعات اور مسائل پر گفت و شنید ہوتی، مگر تان سنبل اور مقرب خان کے رشتے پر ٹوٹتی۔ یہ ذکر گویا حکیم شجاع اللہ کی رخصتی کا اعلان ہوتا۔ وہ کافی دیر عالم استغراق میں ہچکولے لینے کے بعد سطح آب پر آ جاتے۔ تب رئیس خان زمان کسی مردانہ تکلیف کا کوئی نیا نسخہ دریافت کر کے حکیم صاحب کی کشتی منجدھار سے باہر نکال لیتے۔ چلیں خان صاحب، سنبل بیٹی انتظار کرتی ہوگی، پتہ نہیں ولید بازار سے لوٹا ہے کہ نہیں۔ حکیم جی عصا سنبھالتے ہوئے کھڑے ہو گئے۔ چونکہ خان صاحب حکیم جی کی سخت گیر طبیعت سے اچھی طرح واقف تھے، اس لیے زور نہ دیتے تھے اور انہیں رخصت کرنے کے لیے خادمہ کو بلایا جاتا۔ حکیم جی خادمہ کا ہاتھ تھام کر رئیس خان زمان سے رخصت ہوئے تو طویل راہداری ویسی ہی خاموش پڑتی تھی۔ ابھی راہداری کا پہلا ہی موڑ مڑے ہوں گے کہ اچانک حکیم صاحب رک گئے۔ بیٹی تم وہی خادمہ ہو نا جو گھنٹہ بھر پہلے مجھے گیٹ سے اندر لے کر آئی تھیں؟ حکیم جی کے اچانک سوال پر خادمہ ٹھٹکی۔ جی ہاں حکیم صاحب۔ جواب سن کر لمحہ بھر کے لیے حکیم صاحب کی بے نور آنکھیں خادمہ کے چہرے پر ٹکی رہیں اور پھر بولے، ذرا مجھے رئیس کے پاس واپس لے چلو۔ حکیم صاحب جلالی لہجے میں بولے۔ خادمہ اس اچانک تبدیلی پر بہت سٹ پٹائی۔ وہ حکیم صاحب کو لے کر چل تو پڑی، مگر سمجھ نہ سکی کہ معاملہ کیا ہے۔ رئیس خان زمان جو ابھی مسحری پر دراز ہوئے تھے، حویلی کی گمبھیرتا میں دوبارہ حکیم صاحب کے عصا کی لمحہ بلمحہ قریب آتی آواز پر چونکے اور اچھل کر کمرے سے باہر آ رہے، گویا کوئی انہونی ہو گئی ہو۔ کیا ہوا خادمہ؟ رئیس نے حکیم صاحب کی بجائے خادمہ سے یوں دریافت کیا جیسے وہ کوئی خطا کر بیٹھی ہو۔ خادمہ سہمی ہوئی ایک طرف کھڑی تھی۔ خان صاحب یہ کیا وہی خادمہ ہے جو مجھے گیٹ سے اندر لائی تھی؟ حکیم جی نے بغیر کسی تمہید کے دریافت کیا۔ رئیس جو حکیم صاحب کی یوں مراجعت پر پہلے ہی ششدر تھے، ان کے سوال سے پریشان ہونے لگے۔ جی ہاں حکیم صاحب، ہفتہ بھر پہلے ملازم رکھا تھا اسے۔ کیا کوئی خطا ہو گئی اس کم وقت سے؟ خان صاحب تذبذب کے عالم میں بولے۔ یقین نہیں آتا رئیس، عجب قصہ ہے۔ کیا یقین نہیں آتا حکیم صاحب؟ رئیس کی پریشانی سوا ہوتی جا رہی تھی۔ گھر میں اور کون کون ہے؟ حکیم صاحب نے تفتیشی افسر کے سے انداز میں پوچھا۔ بتایا تو تھا کہ اہل خانہ زمینوں پر گئے ہوئے ہیں، مقرب خان اپنے کمرے میں سو رہا ہوگا، اور یہ آج آپ نے پہیلیاں کیوں بجھوانا شروع کر دیں؟ حکیم صاحب آخر معاملہ کیا ہے؟ خان صاحب کے لہجے میں سٹ پٹاہٹ نمایاں ہوتی جا رہی تھی۔ خان زمان، یہ جو تمہاری خادمہ ہے نا، آتی دفعہ اس کی نبض کچھ اور تھی اور جاتی دفعہ اور۔ خادمہ بھی حیران و پریشان حکیم صاحب کا غصے سے تمتماتا سرخ چہرہ تکے جاتی تھی۔ کیا خادمہ کی نبض؟ بھائی حکیم صاحب، میری تو سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا۔ یہ آپ کیا کہے جا رہے ہیں؟ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ خان صاحب ضد ہو کر بولے۔ رئیس خان زمان، سب سمجھ آ جائے گا، آپ ذرا مجھے چھوٹے رئیس کے کمرے تک تو لے چلیے۔ خان صاحب تذبذب کے عالم میں کبھی حکیم صاحب کو تو کبھی خادمہ کی طرف دیکھتے، جو بے بسی کی تصویر بنے کھڑی تھی۔ خان صاحب اسی عالم میں حکیم صاحب کا ہاتھ تھامے مقرب خان کے کمرے کی جانب روانہ ہوئے۔ خادمہ اس ہرنی کی طرح دونوں کے پیچھے چلنے لگی جیسے وہ زبردستی اس کا بچہ اٹھا کر لے جا رہے ہوں۔ ایک آدھ موڑ مڑنے کے بعد بائیں جانب مقرب خان کے کمرے کا دروازہ کٹاخ سے کھل گیا۔ کمرے میں تاریکی تھی۔ راہداری کی روشنی اور شور غل سے مقرب خان کی کچی نیند سے آنکھیں ملتے ہوئے اٹھ بیٹھا۔ حکیم صاحب، یہ رہے چھوٹے رئیس مقرب خان، اب بتائیے یہ نبض کا کیا قصہ ہے؟ تحمل سے خان زمان، ذرا دھیرج۔ تمہاری یہ خادمہ جب مجھے گیٹ سے لے کر آئی تھی تو اس کی نبض پر میرا ہاتھ تھا، اور جب یہ مجھے رخصت کرنے جا رہی تھی اتفاق سے تب بھی میرا ہاتھ اس کی نبض پر تھا۔ دونوں اوقات کی کیفیت مختلف ہے۔ او ہو حکیم صاحب، آخر آپ کہنا کیا چاہتے ہیں؟ خان صاحب چلا اٹھے۔ ان کے پیچھے کھڑی خادمہ دروازے کی اوٹ میں جیسے پتھرا کے رہ گئی تھی۔ ارے بھائی،
جب میں آیا تھا تو خادمہ کنواری تھی مگر اب نہیں رہی، میری مانو تو اب جتنی جلدی ممکن ہو مقرب خان کی شادی خادمہ سے کروا دو، حکیم جی نے مشورہ دیا۔ امید ہے آپ کو حمید قیصر صاحب کا یہ افسانہ ضرور پسند آیا ہوگا۔ اپنی آراء سے مجھے ضرور آگاہ فرمائیے گا، کمنٹ کیجئے گا، لائک کیجئے گا، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجئے گا اور میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔